Hello guys, welcome back to our channel. My name is And Manu my name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se रिएक्ट। React. तो गाइज आज हम रियली मकतूब जी की एक और वीडियो के ऊपर रिएक्शन देने वाले हैं। आप लोगों की बहुत फरमाइश आ रही थी कि आप इस वीडियो के ऊपर रिएक्ट कीजिए, तो आज हम वही वीडियो लेकर आए हैं। वीडियो का टाइटल है द बॉयज एंड द गॉड्स। मतलब टाइटल है वाई इब्राहिम 69 टाइम्स एंड प्रॉफिट मोहम्मद ओनली 4 टाइम्स। मतलब ये कोई आई थिंक कुरान की बात हो रही है मे बी इसमें कि 69 टाइम्स क्यों प्रॉफिट इब्राहिम का नाम आया है एंड 4 ही टाइम क्यों एंड नबी पाक का नाम सिर्फ 4 बार क्यों है? तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली, काफी लंबी वीडियो है। तो बिना देरी की ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। ये कहानी है उस बच्चे की जिसने बेबीलोन के मंदिरों में घुसकर उनके खुदाओं को बर्बाद कर दिया। अच्छा, अपना सारा वक्त और समझ लगाकर ये मंदिर बनाया है मैंने। उम्मीद है आपको मंदिर का ये नमूना पसंद आया होगा। ये मंदिर सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि बेबीलोन की शान बनेगा, और जब इसमें बेबीलोन के खुदाओं को रखा जाएगा तब पूरी दुनिया हमारे खुदाओं की ताकत और शान देखेगी। बेशक ये मंदिर बेबीलोन की शान बनेगा। आजर जी आप अब बुत तराशी जगह का नाम है क्या? कीजिए। बेहतर। गाइस बताना ऐसे बेबीलोन बुत कौन बनाइए था? कि देवता भी हैरान हो जाएं। एक बात और आजर, जी ध्यान दीजिएगा कि बुत तराशी के काम में कोई कमी न रहने पाए। आप बेफिक्र रहिए, खुदाओं को तराशने का काम मुझे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज है। क्या बात है, बेहतरीन। मैंने मदद के लिए कुछ कारीगरों को भी बुला लिया है। इसके अलावा मेरा ख्याल है कि बेटे इब्राहिम, आप यहाँ अंदर आने की इजाजत किसने दी आपको? अच्छा, ये तोड़ दिया। सपना देख रही थी। हट मनहूस कहीं की, भाग यहाँ से। ये दास्तान है उस इंसान की जिसको आज 200 करोड़ से भी ज्यादा मुसलमान अपना बाप मानते हैं। अच्छा, एक ऐसा बाप जिसकी आवाज हमने कभी सुनी नहीं, जिनका चेहरा हमने कभी देखा नहीं, लेकिन फिर भी नमाज का हर सजदा, हज का हर चक्कर, कुर्बानी का हर कतरा सिर्फ इस इंसान की याद दिलाता है। एक ऐसा इंसान जिनका ईमान इतना मजबूत है कि अगर दुनिया के 206 करोड़ मुसलमानों के ईमान को इकट्ठा कर लिया जाए तब भी शायद इनके ईमान के बराबर न हो सकेगा। ये वो प्रॉफिट इंसान मोहम्मद? है जिनकी वजह से इब्राहिम मेरी और शायद आपकी तेरे को लगता है। पहचान है। अच्छा। ये वो इंसान है जिसकी वजह से आज हम मुसलमान हैं। ये बात है इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अच्छा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इस वीडियो में हम ये नहीं देखेंगे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया और क्या नहीं किया। ये किस्से तो हर मदरसे की जमात में हैं, हर अम्मी की ज़बान पर हैं, इंटरनेट की हर पोस्ट पर मौजूद हैं। इस वीडियो में मैं और आप मिलकर जानेंगे कुछ ऐसे सवाल जो हमने कभी खुद से पूछे ही नहीं। क्यों, जब अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं तब भी आपका नाम कुरान मजीद में सिर्फ 4 मरतबा मेंशन किया गया है, लेकिन क्यों इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम 69 टाइम्स कुरान में मेंशन? अच्छा, अच्छा, सही बात है, सोचने वाली बात है ना। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐसे कौन से फैसले लिए जो आज भी मेरी और आपकी जिंदगी को कंट्रोल कर रहे हैं, और कैसे जमीन पर चलने वाला ये इंसान सारी कायनात के मालिक अल्लाह का दोस्त यानी खलील बन गया। और सबसे ज्यादा किस तरह मैं और आप इस बकरीद सिर्फ बकरा ज़िबा नहीं करेंगे बल्कि तलाश करेंगे अपने प्यारे इस्माइल की, जिसको अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। अच्छा, ये वाली स्टोरी बीच में आएगी, कुर्बानी वाली। इंटरेस्टिंग है वीडियो।
अभी कुछ दिनों में मैं और आप बकरे की मंडियों में नजर आए। कुछ खुश नसीब हज करेंगे, शैतान को कंकरियां मारेंगे। कुछ लोग अपनी कुर्बानी के जानवर का शो ऑफ करेंगे और कुछ शिकायतें करेंगे। आखिर क्या ज़रूरत है कि इतने बड़े पैमाने पर चंद दिनों के अंदर लाखों की तादाद में जानवर कुर्बान कर दिए जाएं, करोड़ों की तादाद में जानवर कुर्बान कर दिए जाएं। उस साल जो है कुर्बानी ना करके उससे हासिल होने वाली जो आमदन है वही रकम जो जानवर की खरीद पे सर्फ होगी, उससे स्कूल्स खोल दिए जाएं, हॉस्पिटल्स खोल दिए जाएं। इसके बारे में आपकी क्या राय है? सवाल ये नहीं कि मैं और आप कुर्बानी क्यों करते हैं और क्यों नहीं करते। ज़रूरी सवाल ये है कि हमारी ज़िंदगी का स्टीयरिंग व्हील आखिर किसके हाथ में है। आप जिस दीन को फॉलो कर रहे हैं, शायद आपके दादा परदादा ने कुछ सदियों पहले इस्लाम को कबूल कर लिया होगा और जिस वजह से आज आप मुसलमान कहलाए। वसीयत में मिले इस मजहब की वजह से आज हम में से ज़्यादातर लोगों का ये हाल है कि वो ये ठीक से बता भी नहीं सकते कि मुसलमान होता कौन है। असल में मुस्लिम लफ्ज़ आया कहाँ से है Exactly. बिल्कुल किसने इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया। उसी ये हमारे मुंह की बात छीन ली है पहली किताबों में तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था और इस किताब में भी वही नाम रखा है, मुसलमानों अल्लाह के दीन की रस्सी को पकड़े रहो। मुसलमान होने की एक कहानी शुरू होती है आज से कई सौ साल पहले मेसोपोटामिया के शहर बेबीलोन से, जिसे आज हम अच्छा बेबीलोन शहर का नाम है। ये दुनिया की सबसे एडवांस सिविलाइजेशन में से एक थी, लेकिन हर गली, हर घर, हर बाजार में बुतों की पूजा होती थी। पत्थर के, लकड़ी के, सोने के बुत। लोग इन बेजान पत्थरों को सजदे करते। कोई अपनी सेहत मांगता, कोई औलाद मांगता, पर पत्थर के कान ने किसी की पुकार न सुनी और लकड़ी की आंखें किसी के आंसू न देख सकी। एक आंख वाली देवी शबाश, तू सब देखने वाली है, मुझे सेहत दे। ये खुदा मोहब्बत कम करते थे, नाराज जल्दी होते थे। दिन रात इनको खुश करने के लिए बलियां चढ़ाई जाती। ऐ खुदाओं के खुदा, ये जानवर आपकी राह में बलि चढ़ाते हैं। बारिश करवा दीजिए, हमारी तकलीफें दूर कर दीजिए। और इन सब खुदाओं का ठेकेदार था यहाँ का बादशाह निमरूद, जो अपने आप को खुदा कहलवाता, जो अपने आगे सर झुकवाता, अपने बुतों के आगे लोगों के सजदे करने पर मजबूर करता। और इन झूठे खुदाओं को बनाने वाला इस शहर का सबसे माहिर बुत तराश आदर। पूरे बेबीलोन में आदर जैसा पत्थर तराशने वाला न था। इसके बनाए न जाने कितने बुत बेबीलोन के घरों में, मंदिरों में मौजूद थे, लेकिन आज आदर का कारखाना खामोश था। आज यहाँ कोई बुत नहीं बन रहा था, बल्कि बेबीलोन के ज्यादातर लोग एक मैदान में जमा थे, जहाँ ये बुत परस्त आज़र खुशी से फूला चला जा रहा था। और इसकी खुशी का राज था इसकी पहली औलाद। मेरे बेटे के होने की खुशी में रखी गई इस दावत में आने के लिए आप सबका शुक्रिया। तुम हमारे खुदाओं के मुजस्समे बनाते हो, हम तुम्हारे बुलाने पर कैसे ना आते। बिल्कुल सही कहा तुमने। आज़र की वजह से ही हम अपने खुदाओं को देख पाते हैं। सिर्फ देख ही नहीं बल्कि उन्हें छू भी सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं और उन्हें अपनी तकलीफें बता सकते हैं। वैसे क्या नाम रखोगे बेटे का? मेरे बेटे का नाम होगा इब्राहिम। बेहद अच्छा इनके बेटे थे वो। किताबों में ये बात मेंशन है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र था। हालांकि फिर भी बहुत सारे लोगों को इस बात पर इख्तलाफ है कि नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र नहीं था। पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह अल-अनआम में इस बात पर मोहर लगा दी है। और वो वक्त भी याद करने के लायक है जब इब्राहिम ने अपने बाप आज़र से कहा था, तुम क्या बुतों को माबूद बनाते हो? यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान मजीद में काफिरों के नाम को मेंशन नहीं करते, बल्कि सिर्फ उनकी हकीकत को डिस्क्राइब करते हैं। जैसे अबू लहब का नाम अब्दुल उज़्ज़ा था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको अबू लहब का टाइटल देकर एक पूरी सूरत नाजिल करी। बिल्कुल इसी तरह से उलमाओं का, स्कॉलर्स का ये कहना है कि आज़र असल में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फादर का लक़ब था। जब आप बाइबल पढ़ेंगे तो बाइबल के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फादर का नाम निकनेम या उसने जिसका तरीके मतलब से होता नाम है बताया गुमराह अल्लाह होने ने। वाला। अब यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला का फैसला देखिए कि जिस घर में पत्थरों को तराश कर खुदा बनाए जाते थे, उसी बुत तराश के आंगन में अल्लाह ने उस रोशनी को पैदा किया जो पूरी दुनिया को तौहीद का सबक सिखाने वाली थी। ये वही अल्लाह है जो मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के महल में पालता है। ये वही अल्लाह है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल कर इजिप्ट का वजीर बनाता है।
تاکہ ہر وہ انسان جو یہ سوچتا ہے کہ میرا ماحول خراب ہے, مجھے کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں, میں اپنے حالات کو کیسے بدلوں گا, میں کس طرح سے سروائیو کروں گا, وہ ان نبیوں کی زندگی کو دیکھے اور سیکھے اور جانے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فیصلہ ہر چیز سے بلند ہے. صحیح ہوتا ہے, بالکل. یہ چیزیں ہمیں بعد میں پتہ چلتی ہیں. وہ کریٹر ہے, کچھ بھی کر سکتا ہے. بھیڑوں کی طرح بھیڑ کے پیچھے چلنا بہت آسان ہوتا ہے, لیکن ابراہیم علیہ السلام بھیڑ کا حصہ نہیں تھے. ابن کثیر اپنی کتاب میں مینشن کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بچپن سے ہی عقل سلیم اور قلب سلیم دیا تھا, یعنی ایک ایسا پاک دل جس نے کبھی بھی شرک کو قبول ہی نہیں کیا, اور ایک ایسی عقل, ایک ایسا دماغ جس نے ہمیشہ ہر چیز کے اوپر سوال اٹھایا, اس کے پیچھے کی وجہ جاننے کی کوشش کی. اور اسی وجہ سے جب ابراہیم علیہ السلام لوگوں کو بت پرستی کرتے دیکھتے, چاند تاروں کی عبادت کرتے دیکھتے, تو وہ ان چیزوں کو کرنے کے پیچھے کا لاجک, اس کی وجہ ڈھونڈتے. وہ اپنے والد سے پوچھتے, ابا یہ پتھر دیکھ سکتے ہیں, ابا کیا یہ پتھر سن سکتے ہیں, اور نہ جانے اس طرح کے کتنے سوال ابراہیم علیہ السلام اپنے والد سے پوچھتے, اور ہر بار ان کے والد کے پاس صرف ایک ہی جواب ہوتا. دیکھو ابراہیم, ایسی باتیں نہیں کرتے. ان بتوں کی عبادت کرنا, انہیں پوجنا ہمارے باپ دادا کا طریقہ ہے. انہی بتوں کے بیچ میں نے تمہیں اپنی گود میں پال کر بڑا کیا ہے. تمہیں چاہیے کہ تم میرے اس کام میں مدد کرو, میرا ساتھ دو. آؤ ان کے آگے سر جھکاؤ. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بتوں کے آگے سر نہیں جھکایا. دھیرے دھیرے ابراہیم علیہ السلام بچپن سے جوانی کی دہلیز کی طرف بڑھنے لگے, اور اس بیچ انہوں نے بیبیلون کے الگ الگ خداؤں پر غور کیا, اور آخرکار یہ فیصلہ کر لیا کہ ان کا خدا کسی بھی وقت یا حالات کا محتاج نہیں ہو سکتا. یعنی ان کا خدا وہ نہیں ہو سکتا جو دن میں آئے اور شام کو چلا جائے, جو رات کو آئے صبح کو چھپ جائے, جو آسمان میں ٹمٹمائے اور پھر غائب ہو جائے, جو کسی کے بجھانے پر بجھ جائے اور جلانے پر جل جائے. اور تب ابراہیم علیہ السلام نے ایک ایسا کنفیشن کیا جو ہیومن ہسٹری میں ون آف دا بیوٹیفل کنفیشن میں سے ایک ہے. آپ نے کہا, تو کہنے لگے, لوگوں جن چیزوں کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو میں ان سے بیزار ہوں. میں نے سب سے یکسو ہو کر اپنے آپ کو اسی ذات کی طرف متوجہ کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے, اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. یہ وہ لمحہ تھا جب ابراہیم علیہ السلام نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کسی چاند سورج کی عبادت نہیں کریں گے, بلکہ اس ایک اللہ کی عبادت کریں گے, اس ایک اللہ کی تلاش کریں گے جس نے ساری کائنات کو بنایا ہے. کتابوں میں یہ بات مینشن ہے کہ جب انہوں نے یہ فیصلہ لیا تب تک ابراہیم علیہ السلام جوان لڑکے ہو چکے تھے, اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو نبوت دی, یعنی آپ کو نبی بنا دیا, اور آپ کو حکم دیا کہ آپ اپنی قوم کو توحید کی طرف بلائیں, اللہ کی طرف بلائیں, لیکن شروعات اپنے والد سے کریں. اب جنرلی ایک بیٹے کے لیے اپنی باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ کہنا کہ ابا آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں اور آپ غلطی پر آپ نے غلطیاں ہی کی ہیں, یہ بہت چیلنجنگ سچویشن ہو جاتی ہے اور ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہے. لیکن ابراہیم علیہ السلام کو یوں ہی اللہ کا دوست اور خلیل نہیں کہا گیا. The Lord that created that has chosen from amidst humankind a friend, and he chose Ibrahim as his friend. ابراہیم علیہ السلام اور ان کے والد کے درمیان کیا بات ہوئی, یہ پورا واقعہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ مریم میں مینشن کیا ہے. اس روز ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کے کمرے میں گئے. ان کے قدموں میں بغاوت نہیں تھی بلکہ فکر تھی, اور پھر کہا, اذ قال لأبیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا یغنی عنک شیئا, یعنی اے میرے پیارے ابا, اے میرے دلارے ابا, او مائی ڈیئر فادر, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ان چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو چیزیں آپ کو نہ فائدہ پہنچا سکتی ہیں نہ نقصان پہنچا سکتی ہیں. اس کے بعد دوبارہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا, یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. اب دیکھیے یہاں پر جو یہ یا ابتی کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے مائی ڈیئر فادر, ریسپیکٹڈ فادر, سویٹ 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 فادر. یعنی جب آپ اپنے والد کو بے انتہا احترام اور عزت دیتے ہیں تب استعمال ہوتا ہے
یا ابتی، تو انہوں نے بڑے احترام کے ساتھ کہا کہ اے میرے پیارے ابا، آپ کیوں ان بتوں کی پوجا کرتے ہیں؟ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے ایک ایسا علم دیا ہے جس کی نالج شاید ابھی تک آپ کو نہیں مل پائی ہے، تو آپ میری بات کو غور سے سنیے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے میرے پیارے ابا، یہ بتوں کی پوجا کرنا شیطانوں کی پوجا کرنا ہوتا ہے، اور یقین مانیے اس شیطان نے آپ کو بھٹکا دیا ہے۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ڈر کو ظاہر کیا اور اپنے ابا کو بتایا کہ وہ ان سے کس حد تک محبت کرتے ہیں، اور آپ نے کہا یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا۔ ان کو پوری آیت یاد ہے نا؟ اس بات کا ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ شیطان کے بھٹکاوے میں رہ جائیں اور پھر آخرت کے روز اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جہنم کی آگ میں ڈال دیں اور آپ کے ساتھ ہی ان کے ولی ہو جائیں۔ اسی لیے پلیز میں ہمبلی آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے ابا ان بتوں کی پوجا کو چھوڑ دیجئے، صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کیجئے جس نے ساری کائنات کو بنایا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیے کتنے احترام اور کتنی محبت سے ایک بیٹا اپنے باپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہم کسی کو کوئی سچ بات بتائیں تو وہ ایسا نہ ہو کہ ذہن میں بجھے ہوئے تیر کی طرح ان کے سینے پر جا کر لگے، بلکہ اس کے اندر بے انتہا ادب رسپیکٹ موجود ہونی چاہیے۔ اور وہی کوشش ابراہیم علیہ السلام نے کی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے فادر کے اوپر اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے فادر بہت زیادہ غصے میں آ گئے اور انہوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا قال راغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، یعنی تیری ہمت کیسے ہوئی ابراہیم ہمارے خداؤں کو برا کہنے کی؟ اگر تم اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو میں تمہیں پتھروں سے مار کر سنسار کر دوں گا۔ امام طبری رحمہ اللہ اپنی کتاب میں منشن کرتے ہیں کہ یہ جو دعوت دینے کا سلسلہ تھا یہ صرف ایک بار نہیں ہوا بلکہ بہت سالوں تک چلتا رہا۔ ابراہیم علیہ السلام بار بار اپنے فادر کے پاس جاتے، الگ الگ موقعوں پر جاتے اور انہیں اس بات کو سمجھانے کی کوشش کرتے، لیکن اس بات کا کوئی فائدہ نہیں نکلا اور ابراہیم علیہ السلام کو ان کے فادر نے ان کے گھر سے باہر نکال دیا۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام ناراض نہیں ہوئے، انہوں نے اپنے ابا کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی، بلکہ انہوں نے اپنے ابا سے بڑی ہی عاجزی بڑی محبت سے کہا قال السلام علیک ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ، کہ میرے پیارے ابا آپ مجھے گھر سے نکال رہے ہیں کوئی بات نہیں، پر میں آپ کے اوپر سلامتی کی دعا کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں آپ کے لیے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ پر رحم کر دے، آپ کو معاف کر دے، اور بے شک وہ الرحمن۔ اور کہا کہ میں آپ کے لیے اپنے پروردگار سے بخشش مانگوں گا، بے شک وہ مجھ پر نہایت مہربان ہے۔ چھوڑ مجھے، نکل جا میرے گھر سے ابراہیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ گھر سے نکلنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا مشن ختم نہیں ہوا، بلکہ اب باری تھی عام لوگوں کو، پبلک کو توحید کی دعوت دینے کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف بلانے کی۔ اپنے خاندان والوں کو، اپنے شہر والوں کو، سارے بیبیلون کو سمجھایا سکھایا، پر کسی نے ان کی ایک نہ سنی۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے کھلے عام اعلان کر دیا، وہ کہنے لگے کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ان کی پرستش کرتے دیکھا ہے۔ ابراہیم نے کہا کہ تم بھی گمراہ ہو اور تمہارے باپ دادا بھی کھلی گمراہی میں پڑے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا یہ اعلان سن کر وہاں پر کھڑے لوگ حیران ہو گئے۔ کسی کے اندر پورے بیبیلون میں اتنی ہمت نہ تھی کہ ان کے خداؤں کو، باپ دادا کے طریقے کو جھٹلا سکتا، ریجیکٹ کر سکتا، اور کوئی ایک ایسا آج تک پیدا نہ ہوا تھا جو نمرود کی خلافت کرتا۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے مندر میں رکھے خداؤں کو برباد کر دیا، انہیں چکنا چور کر دیا اور کلہاڑا بڑے بت کے ہاتھ میں دے کر لوگوں سے کہا کہ ان سب خداؤں کو اس بڑے بت نے برباد کیا ہے، آپ چاہو تو ان سے پوچھ لو، تو سارے کے سارے لوگ سناٹے میں آ گئے۔ وہ سب جانتے تھے کہ بت تو بول ہی نہیں سکتے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے سچ سے منہ پھیر لیا۔ یہ ابراہیم نے کیا کیا ہے ہمارے خداؤں کے ساتھ؟ ابراہیم کی اتنی مجال،
उसे पकड़ लो ताकि फिर कभी हमारे खुदाओं को बेजान पत्थर न कह सके। पूरे शहर में कयामत मच गई। भीड़ जज्बात में पागल हो चुकी थी और फिर इनके अपने सगे वालिद ने निमरूद बादशाह के साथ मिलकर एक ऐसा प्लान बनाया ताकि आने वाली नस्लों के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक एग्जाम्पल की तरह सेट कर दिया जाए, और जिसके लिए इन लोगों ने एक बहुत बड़ी आग का इंतज़ाम किया। किताबों में ये बात मेंशन है कि ये आग इतनी ज़्यादा तेज़ थी, इतनी ज़्यादा इसकी ऊंची लपटें थी कि ऊपर से कोई परिंदा भी गुजरता तो जलकर राख हो जाता। इसे आग में फेंक दो, ऐसी मिसाल कायम करो कि फिर कोई दोबारा ऐसी हरकत न करे। इसे जलाकर राख कर दो, फना कर दो, जला दो, जला दो, जला दो, जला दो, जला दो, जला दो। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस आग में डाला जा रहा था तब जिब्रील अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए, कहा इब्राहीम डू यू नीड एनी हेल्प, आपको कोई हेल्प चाहिए? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर आपको अल्लाह ने भेजा है तो ज़रूर। तब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा तो मांगिए ना अपने अल्लाह से कि वो आपकी मदद करे। इस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा क्या वो देखता नहीं कि मैं किस हाल में हूँ? अब देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्योंकि अल्लाह के खलील थे, नबी थे, बहुत ज़्यादा ईमान वाले थे, तो वो ये बात कह सकते हैं, मैं और आप नहीं कह सकते। नहीं कह सकते, बिल्कुल। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तवक्कुल इतना ज़्यादा मजबूत था अपने अल्लाह पर कि उन्हें पता था कि मेरा रब मुझे कुछ नहीं होने देगा। और जब उन्हें आग में डाल दिया गया तो ये जालिम खुश होकर ढोल बजाने लगे, नाचने गाने लगे। लेकिन कुछ देर बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से आग ठंडी हो गई और इब्राहीम अलैहिस्सलाम एज इट इज आग से बाहर आ गए। हमने हुक्म दिया है आग सर्द हो जा और इब्राहिम पर सलामती वाली बन जा। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाह। इतना बड़ा मौजज़ा अपनी आंखों से देखने के बाद भी बेबीलोन का कोई इंसान ईमान न लेकर आया, और तब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये फैसला किया कि वो बेबीलोन को छोड़कर कहीं और हिजरत कर जाएंगे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेबीलोन से निकलकर जाने लगे, तब सिर्फ और सिर्फ एक इंसान उनके ऊपर ईमान लेकर आए, और वो थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे लूत अलैहिस्सलाम। लूत अलैहिस्सलाम के बारे में हम जब बात करेंगे, जब लूत अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बात होगी। अभी हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को समझते हैं। तो इस शहर से इब्राहीम अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम दोनों मिलकर निकल पड़े। वो अपनी महफूज ज़िंदगियों से दूर एक मुश्किल सफ़र की तरफ बढ़ चले। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेबीलोन से निकलकर हरान गए और फिर इजिप्ट, और इन्हीं पैदल चलते हज़ारों किलोमीटर के सफ़र के दौरान उन्होंने सारा अलैहिस्सलाम से शादी कर ली और फिर पैलेस्टाइन में आकर बस गए। वक्त धीरे धीरे गुजरता चला गया, दिन हफ्तों में बदल गए, हफ्ते महीनों में और महीने सालों में। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस दौरान कोई औलाद ना हो सकी। उसके बावजूद भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की ज़ात से नाउमीद ना हुए, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में मेंशन करते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा क़ाला वमन यक़नतु मिन रहमति रब्बिही इल्ला ज़ाल्लून। तो हज़रत इब्राहीम ने कहा कि अल्लाह ताला की रहमत से मायूस तो सिर्फ वही हो सकते हैं जो गुमराह। कुछ वक्त के बाद सारा अलैहिस्सलाम ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये आइडिया दिया कि क्यों ना वो हाजर अलैहिस्सलाम से शादी कर ले। हाजर अलैहिस्सलाम असल में एक रॉयल लेडी थी, एक प्रिंसेस हाजर अलैहिस्सलाम, लेकिन किसी वजह से ऐसे हालात बने कि उन्हें इजिप्ट के किंग ने कैद कर लिया। और फिर कुछ वक्त के बाद इजिप्ट के किंग ने सारा अलैहिस्सलाम से इम्प्रेस होकर हाजर अलैहिस्सलाम को तोहफे के तौर पर दे दिया। तो हाजर अलैहिस्सलाम असल में सारा अलैहिस्सलाम की खादमा हो गई, उनकी हैंडमेड हो गई, एक गुलाम हो गई। और फिर जैसा कि आजकल भी रिवाज है कि औलाद ना होने पर इंसान दूसरी शादी कर लिया करता है, तो सारा अलैहिस्सलाम की मर्ज़ी से हाजर अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दरमियान एक निकाह हुआ, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी शादी हुई। और फिर इसी शादी से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सबसे पहली औलाद से नवाजा, और इस औलाद का नाम था इस्माईल अलैहिस्सलाम। It is reported he was 86 years old when he was blessed with Ismail alayhi salam. इस्लामिक हिस्ट्री की बहुत सारी किताबों में ये बात मेंशन है। इवन रहीक़ मखतूम के नंबर 50 पर ये बात क्लियरली मेंशन है कि जब हाजर अलैहिस्सलाम को औलाद हो गई तो ये बात सारा अलैहिस्सलाम को बहुत चुभने लगी,
ان کے اندر حسد پیدا ہو گئی اور اس حسد کے چلتے گھر میں اتنی زیادہ ٹینشن ہو گئی کہ ابراہیم علیہ السلام کو ہاجر علیہ السلام اور ننھے اسماعیل کے ساتھ گھر چھوڑنا پڑ گیا۔ حالانکہ علماؤں کی رائے یہ ہے کہ کیونکہ ہم مسلمان ہیں اور ایز اے مسلم ہم یہ اوپینین رکھتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم تھا کہ ابراہیم علیہ السلام اور ننھے اسماعیل کو ہاجر علیہ السلام کے ساتھ اپنے گھر سے نکل کر ایک وادی میں جانا تھا، ایک ایسی وادی کی طرف جس کا راستہ خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا تھا۔ جاؤ وہاں حجاز کی اس وادی کے اندر، وادی غیر ذی زرع، وہاں ان کو چھوڑو۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے اس سنسان گھاٹی میں پہنچے جہاں انسان تھا نہ انسان کی پرچھائی۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور ننھے اسماعیل کو وہیں پر ایک جگہ بٹھا دیا، ان کے ہاتھ میں کچھ کھجور دے دیے، کچھ پانی کا انتظام کر دیا اور پھر وہ وہاں سے پلٹ کر جانے لگے۔ یہ دیکھ کر ہاجر علیہ السلام بہت زیادہ گھبرا گئیں اور وہ ان کے پیچھے پیچھے دوڑنے لگیں۔ ہاجر علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے دوڑتی چلی جاتی اور پوچھتی چلی جاتی کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ کہاں جا رہے ہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کچھ نہ بولے۔ اور کیونکہ ہاجر علیہ السلام بہت ایمان والی تھیں، تقوی والی لیڈی تھیں، تب وہ سمجھ گئیں کہ یہ ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور وہ بنا اللہ کی مرضی کے نہیں بغیر اللہ کی مرضی کے نہیں کرتے۔ تب آپ نے ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا یہ اللہ کی مرضی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کچھ نہ بولے، وہ بس مڑے اور مڑ کر انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا کہ ہاں یہ اللہ کی مرضی ہے۔ اور اس پر ہاجر علیہ السلام نے کہا تو بس پھر آپ بے فکر ہو کر جائیے، وہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ چیپٹر ہمیں سکھاتا ہے کہ زندگی میں چاہے کچھ بھی ہو جائے، حالات کیسے بھی آ جائے، بری سے بری سچویشن بھی ہو، اللہ یاد رکھو کہ وہ رب تم سے اتنی محبت کرنے والا ہے کہ اس کے اندر اس نے کچھ نہ کچھ اس میں بھلا ہے آپ کا۔ اور ہوا بھی وہی کہ کچھ دنوں کے بعد ہاجر علیہ السلام کے پاس پانی ختم ہو گیا، کھجور ختم ہو گئے اور اسماعیل علیہ السلام بری طرح سے چیخنے لگے۔ زمزم والی سٹوری، ان کی چیخیں اس سنسان وادی میں گونجنے لگیں۔ ماں کا دل یہ دیکھ کر تڑپ اٹھا کہ ان کی اولاد کس طرح تکلیف میں۔ اتنا مشکل ٹائم رہا ہوگا۔ حاجر علیہ السلام نے پانی کی تلاش میں گھبرا کر صفا اور مروہ کے 7 چکر لگائے۔ وہ بار بار صفا کی طرف بھاگتی اور بچہ جب آنکھ سے اوجھل ہو جاتا تو واپس لوٹ آتی اور پھر دوبارہ ماں کا دل تو ماں کا ہی ہوتا ہے نا، بے چین ماں دوبارہ مروہ کی طرف بھاگتی اور جب وہ دیکھتی کہ بچہ آنکھ سے اوجھل ہو گیا ہے تو گھبرا کر واپس آتی اور جب وہ 7ویں بار لوٹی تب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر پانی کا ایک جھرنا ٹوٹ پڑا ہے۔ کتابوں میں بات یہ جھرنا ایلی کی چوٹ پڑنے کی وجہ سے نکلا تھا۔ کچھ کتابوں میں یہ بات بھی منشن ہے کہ جبریل علیہ السلام نے پر کی نوک کو زمین پر مارا جس سے پانی کا جھرنا پھوٹ پڑا۔ لیکن یہاں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پانی وہاں اللہ کے حکم سے نازل ہوا اور وہ پانی اتنا زیادہ بہنے لگا کہ حاجر علیہ السلام پانی کو بار بار روکتی چلی جاتی اور کہتی چلی جاتی زم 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 زم، یعنی رک جا پانی، رک جا پانی۔ اس لیے نام رکھا گیا زمزم۔ آج تک پوری دنیا میں ایک ہی ہسٹری کا ایونٹ ہے جس پر کسی اسکالر یا ہسٹورین میں کوئی وواد نہیں ہے، اور وہ ہے زمزم کے کنویں کا ثبوت جو حاجرہ علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام سے جڑا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اوتھینٹک حدیث ہے کہ اگر اس روز حاجر علیہ السلام نے اس پانی کو روکا نہ ہوتا تو یہ ساری دنیا، یہ تو ہے صحیح بات ہے۔ اب کیونکہ وہاں پانی آ گیا تو پانی کو دیکھ کر وہاں پر کچھ زندگیاں منڈرانے لگیں اور ان آسمان پر پرندوں کو دیکھ کر ایک بہت دور قبیلہ گزر رہا تھا، جرہم قبیلہ۔ اس قبیلے نے پرندوں کو دیکھا اور اندازہ لگا لیا کہ ہو نہ ہو یہاں پر پانی ہے۔ تعجب ہے اتنے سارے پرندے وہاں کیوں منڈرا رہے ہیں؟ ہو نہ ہو وہاں ضرور پانی ہے، تو چلو چل کر دیکھتے ہیں۔ جرہم قبیلے کی خاص بات یہ تھی کہ انہیں پانی کو اسٹور کرنا آتا تھا، تو یہ پانی کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے، انہیں پانی مل گیا۔
یہ حاجر علیہ السلام کے پاس آئے. انہوں نے حاجر علیہ السلام سے کہا کہ کیا ہم اس پانی کے پاس رہ سکتے ہیں؟ حاجر علیہ السلام نے کہا کہ بالکل آپ اس پانی کے پاس رہ سکتے ہیں، لیکن اس پانی پر صرف جو ملکیت اور حق ہے وہ میرا رہے گا. اور اس طرح دھیرے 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 زمزم کے اس پانی کے پاس زندگیاں بسنے لگیں، کچھ آبادی ہو گئی. اب یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام تو پیلسٹائن میں بسے تھے، وہاں عربی تھوڑی بولی جاتی تھی، عربی تو جرہم قبیلے والے لوگ بولتے تھے. اور اسماعیل علیہ السلام کیونکہ ان کے ساتھ رہنے لگے تو وہ بھی عربی زبان بولنے لگے، جرہم قبیلے والے بچوں کی طرح ہو گئے. اسماعیل کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ وہ جرہم قبیلے سے نہیں ہیں. صحیح کہا امی، بلکہ اسماعیل کی عربی زبان باقی بچوں سے بھی بہتر ہے. کچھ سال کے بعد جب ابراہیم علیہ السلام واپس سنسان وادی میں لوٹے تو وہ یہ ذرا بھی دیکھ کر حیران نہیں ہوئے کہ وہ وادی جو کچھ سال پہلے سنسان پڑی تھی اب وہاں پر کچھ زندگی سانس لے رہی تھی، اور اس پورے علاقے پر آپ کی بیوی حاجر علیہ السلام کا کنٹرول تھا. وقت گزرتا چلا گیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک رات ابراہیم علیہ السلام کو ایک خواب دکھایا. ابراہیم، اس خواب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا، دکھایا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں. جب وہ ان کے ساتھ قربانی والا قصہ. تو ابراہیم نے کہا کہ بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچ لو کہ تمہارا کیا ارادہ ہے. انہوں نے کہا کہ ابا جان، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیے گا. صبح ابراہیم علیہ السلام جب اٹھے تو آپ نے اسماعیل علیہ السلام کو یہ پورا واقعہ کہہ سنایا، اور اس پر اسماعیل علیہ السلام نے مسکرا کر کہا کہ ابا جو آپ کہیں گے میں وہ کرنے کو تیار ہوں، اگر ہو سکے تو یہ بات ابھی والدہ کو مت بتائیے گا، دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا معاملہ کرتے ہیں. اور پھر اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام اس سفر پر نکل پڑے، اکیلے اپنی بیوی حاجر علیہ السلام کو پیچھے چھوڑ کر. اس دن مکہ کی وہ ریت چمک رہی تھی. ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام قربانی کے مقام کی طرف چل رہے تھے. راستے میں جب یہ دونوں مینا کے میدان کے پاس پہنچے تب شیطان ان کے پاس آیا. یہ کیسا خدا ہے ابراہیم جو تمہارا امتحان پر امتحان لیتا ہے؟ اتنی ساری مشکلیں، لوٹ جاؤ ابراہیم، واپس لوٹ جاؤ. مگر ابراہیم علیہ السلام کا توکل کوئی عام توکل نہیں تھا. انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر شیطان کو 7 پھاڑیاں ماری اور اسے وہاں سے بھگا دیا. جب لوگ حج کرنے جاتے ہیں تو ہم اسی بات کو واپس سے، یہ میرے من میں کافی ٹائم سے کوشچن تھا کہ کنکر کیوں مارتے شیطان کو. شیطان کو بھگا کر یہ دونوں واپس اپنے سفر پر نکل پڑے. قربانی کی جگہ پہنچ کر ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا اور ایک چھری نکال لی. ایک لمحے کے لیے جیسے سب رک گیا. آسمان نے اپنی سانسیں روک لیں، پرندوں نے اپنے پر کھول لیے اور زمین نے اپنی نگاہیں نیچے کر لیں. دور دور تک بس گہرا سناٹا. اور جیسے ہی انہوں نے بیٹے کی گردن پر چھری چلائی اس لمحے ایک میمنے کی چیخ گونج اٹھی. ابراہیم علیہ السلام نے جب آنکھیں کھولی تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اسماعیل علیہ السلام ان کی آنکھوں کے سامنے کھڑے تھے. وہ لمحہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایسا تھا جیسے طوفان کے بعد ایک سناٹا آ گیا ہو. انہوں نے دوڑ کر اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا. کتنی ہمت کی ہوگی انہوں نے. اور ہم نے قربانی کے ایک بڑے جانور سے ان کا یعنی اسماعیل کا فدیہ دیا. کچھ سالوں کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 3 فرشتوں کو ابراہیم علیہ السلام کے گھر بھیجا. ان تینوں فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کو مبارکباد دی. انہیں بتایا کہ ان کی پہلی بیوی سارہ علیہ السلام سے اولاد ہوگی. تو اب ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے ہو گئے. دوسری بیوی حاجر علیہ السلام سے ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، اور پہلی بیوی سارہ علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام. کچھ وقت گزرنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ زمزم کے پانی کے پاس ایک گھر بنائیں، اور یہ گھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا گھر ہوگا.
इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर लाकर देते चले जाते और इब्राहिम अलैहिस्सलाम इन पत्थरों को यार मजा आ गया स्टोरी सुन के, सीरियसली दीवारें ऊंची करते चले जाते। जिस जगह पर खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम इन पत्थरों को रख रहे थे उस जगह को मकाम इब्राहिम कहा जाता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें यह हुक्म दिया है कि तवाफ के बाद हम मकाम इब्राहिम पर खड़े होकर 2 रकत नमाज अदा करें। ये सारी जगह नजदीक है। जमजम का पानी भी इधर ही होगा। यार आज कंप्लीट स्टोरी समझ आ गई आज। उस दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ अल्लाह का घर काबा नहीं बना रहे थे बल्कि मेरे और आपके फ्यूचर को डिज़ाइन कर रहे थे। वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे कुछ सवाल किए थे कि क्यों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 4 बार है, में सिर्फ 4 बार मेंशन किया गया है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम 69 टाइम्स। और क्यों हमें मिल्लत इब्राहिम कहा जाता है, क्यों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए फैलाए गए दीन को दीन इब्राहिमी कहा जाता है, और किस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो फ़ैसले लिए वो आज भी मेरी और आपकी ज़िंदगी को पॉजिटिवली इफ़ेक्ट कर रहे हैं। इन सब का जवाब एक छोटी सी बात में छुपा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वो दुआ जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा बनाते वक्त मांगी थी। तो हकीकत यह है कि मैं और आप सिर्फ कोई मजहब फॉलो नहीं कर रहे बल्कि हम एक लेगेसी हैं। हम सदियों पहले मक्का की उस वीरान वादी में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़रिए मांगी गई दुआ का जीता जागता नतीजा है। और यही वजह है कि आज हमारी नमाज का हर रुकू, हर सजदा, सफ़ा और मरवा की वो दौड़, ज़मज़म का वो पानी और हमारा ये नाम मुसलमान, ये सब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दुआओं का नतीजा है, उनके ज़रिए लिए गए फैसलों का नतीजा है। बिल्कुल, वो अपने ईमान पे ना रहते तो आज शायद इस्लाम भी ना होता। और इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने दोस्त का खिताब दिया है। एक इंसान जिसने हक का साथ दिया, जिसने अपने सगे वालिद को बताया कि वो गलत हैं और अल्लाह एक है। वो इंसान जिसे आग में डाला जा रहा था कि अल्लाह बचा लेगा, उसके लिए काफ़ी है। और जब अल्लाह ने बुढ़ापे में एक औलाद से नवाजा तब उसको ज़िबह करने को तैयार हो गए। ये है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वो तवक्कुल कि उन्होंने कहा कि अल्लाह के कहने पर मैं दुनिया की हर चीज़ अपनी हस्ती को मिटा दूंगा क्योंकि मेरे लिए सिर्फ वो अल्लाह काफ़ी है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। याद रखिए, कुर्बानी सिर्फ जानवर के गले पर छुरी चलाना नहीं होता, बल्कि असल कुर्बानी वो है जब इंसान अपने नफ्स को मार कर अपने अंदर सबसे प्यारे इस्माइल की तलाश करे और अल्लाह की राह में सही बात है। वीडियो को ख़त्म करने से पहले 2 बहुत इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहली बात ये कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए, मैंने आप लोगों के लिए एक वर्कबुक को डिज़ाइन किया है ताकि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और नज़दीक से समझ सकें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो, हमारा ये एफर्ट पसंद आ रहा है तो बहुत बढ़िया स्कैन करके आप हिस्सा बन सकते हैं। इसकी कीमत 4 रुपये रोज़ है सिर्फ। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह हाफिज़। तो गाइस मतलब बहुत ही बढ़िया स्टोरी थी। आज हमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में सब कुछ पता लगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और नबी पाक का जो कुरान में मेंशन्ड है, क्यों 4 बार उनका नाम क्यों है और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का 69 टाइम्स क्यों है, ये आज हमें पूरा मतलब अच्छे से समझ आ गया, डिटेल में ब्रीफ में समझ आ गया। इसमें हमें ये भी समझ आ गया कुर्बानी वाला हिस्ट्री क्या थी, और जमजम वाटर वाला भी इसमें सारा कंसेप्ट क्लियर कर दिया है इन्होंने। और इसमें स्पेशली ये बताया गया है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कितनी कुर्बानियां दी, अपने आप को झोंक दिया। मतलब जैसे हम कहते हैं नबी पाक की कुर्बानी है, वैसे ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी अपनी कुर्बानी है। नबी पाक ने इस्लाम को स्ट्रॉन्ग किया, फैलाया, फैलाया,
لیکن نیو جو رکھی ہاں ہے وہ ابراہیم علیہ السلام نے، کیونکہ وہ اس قبیلے میں پیدا ہوئے جہاں سارے بتوں کی پوجا کرتے تھے. ان کے فادر خود بت بناتے تھے. جو بیبی لون تھا، بیبی لون کا جو شہر تھا، وہاں پہ وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے اور بت ہی بناتے تھے ان کے پتا. اور اپنے پتا کو سمجھانا، ان کے سامنے یہ بات رکھنا کہ تم جس خدا کو بناتے ہو اور ان کو پوجتے ہو وہ تو کچھ بھی نہیں کرتا. تو یہ گٹس چاہیے بھائی. بالکل. اور انہوں نے ان کو پوری اور ایک بار نہیں بہت بار اپنے فادر کو انہوں نے سمجھایا. جب وہ نہیں سمجھے ان کو گھر سے نکال دیا. اور ان کو بھی گھر سے نکال دیا، قبیلے والوں نے ان کو گھر سے نکال دیا جب انہوں نے مورتیاں ساری توڑ دی. پھر آگ جلائی گئی، آگ میں جھونکا گیا. اچھا وہ ہاں سیریسلی وہ جو آپ بول رہے تھے کہ آگ میں ان کو ڈالا گیا، تو ان کو دلو اللہ کے اوپر یقین کتنا تھا کہ اللہ تو بچا لے گا، اور سچ میں بتا لیا اللہ نے بچا لیا سب ان کو. آگ بالکل ٹھنڈی کر دی انہوں نے. پھر 86 ایئرز تک ان کے بچہ نہیں ہوا شادی ہونے کے بعد. جو پہلی بیوی تھی سارہ علیہ السلام، دوسری بیوی سے ان کو بچہ ہوا ہاجرہ علیہ السلام جو دوسری بیوی تھی. ہاں تب بھی انہوں نے 86 ایئر تک یہ نہیں سوچا کہ اللہ میرے ساتھ کیوں ایسا کر رہا ہے. صبر. مطلب ہم انسان ہیں تو بہت کچھ سوچنے لگ جاتے ہیں، بس سیریسلی انہوں نے پراپر صبر رکھا. پھر اس کے بعد اللہ نے ان کو بولا کہ اپنے بچے اور بیوی کو چھوڑ آؤ. تو وہاں سے زمزم واٹر کا وہ ہاں زمزم واٹر بھی تبھی کریٹ مطلب پیدا ہوا جب اسماعیل علیہ السلام جو ان کے بچے تھے انہوں نے پیر مارا. تو جو حضرت جبرائیل تھے وہ بھی ان کی سہایتا کے لیے ہیلپ کے لیے آئے. انہوں نے بھی اپنا پر مارا تھا وہاں پہ، جس کی وجہ سے وہ وہاں سے پانی نکلا. کیونکہ یہ سارا اللہ کا کرشمہ تھا، وہ ہونا ہی تھا، وہ لکھا ہوا تھا. وہ ساری لیلا رچائی تھی اللہ نے خود. پھر اللہ نے ایک اور پریکشا لی ان کی جب انہوں نے بولا کہ اپنے بچے کو ذبح کر. اچھا یہ آج اس ویڈیو میں ہمیں یہ بھی بات سمجھ آ گئی کہ زمزم نام کیوں رکھا گیا، کیونکہ ان کی جو بیوی تھی انہوں نے بول دیا تھا کہ رک جا. زمزم بولا تھا انہوں نے، زمزم کا مطلب ہوتا ہے رک جا، وہی ٹھہر جا. نہیں تو آج پوری دنیا میں زمزم کا پانی ہوتا اگر وہ اس دن زمزم نہ جاتا، پورا دیش پورا شہر ڈوبتا نہیں، بٹ سارے لوگوں کو وہ پانی مل جاتا. اسی لیے آج وہ زمزم واٹر عرب کنٹری میں ہی ہے، مطلب مکہ کے پاس ہی ہے. باقی آج کے ٹائم میں جہاں مکہ مدینہ بنا ہے وہ بھی اللہ نے ہی ان کو بولا تھا، ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام. انہوں نے ایک پتھر ایک نیم اپنے ہاتھوں سے رکھی ہوئی ہے. تو آج جو کچھ بھی کعبہ ہے، مکہ ہے، وہ اس میں سب سے بڑا رول ہے ابراہیم علیہ السلام کا اور ان کی آگے جنریشن کا. تو سیریسلی یار بہت زیادہ قربانیاں دی گئی ہیں اسلام کو کھڑا کرنے میں. تو آپ لوگ مطلب پورے سچ میں نبی پاک ہو گئے، جتنے بھی نبی ہیں نا ان کے راستے پہ چلو. انہوں نے بہت ساری قربانیاں دی، خود کو بھی جھونک دیا پورا. تو باقی اس میں اور ریلی مکتوب جی کو بھی سیریسلی سلیوٹ ہے، اتنی اچھی ویڈیوز بناتے ہیں. اگر ریلی مکتوب جی ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا تو سچ میں یار ریلی مکتوب جی آپ کو ہیٹس آف ہے. ایک تو آپ کی کریٹیوٹی اور آپ کا بتانے کا انداز. ہم جیسے نان مسلم جن کو اسلام کے بارے میں کچھ بھی نہیں تھا پتا، ان کو بھی آج اچھے خاصا پتہ لگ گیا کہ اسلام ہے کیا. مطلب ہم بڑے غور سے سنتے ہیں آپ کی باتوں کو، ہمارے دماغ میں نا سٹک کر گئی ہیں اب باتیں. سیریسلی ہیٹس آف ہے آپ کی محنت کو، کیونکہ آپ کے تھرو یہ ویڈیوز لاکھوں کروڑوں لوگوں تک جا رہی ہیں جن کو اسلام کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے. جیسے ہم سمجھ پا رہے ہیں جن لوگوں کو اسلام کے بارے میں جن لوگوں میں جیسے جو نان مسلم ہیں، جیسے ہم ہندو ہیں یا عیسائی ہیں یا پھر سکھ ہیں، کوئی بھی کمیونٹی ہے جو بھی نان مسلم ہے، ان کی مسکنسیپشن ان ویڈیوز کو دیکھ کے دور ہو رہی ہے. اب ہمیں قربانی کا بھی پتہ لگ گیا کہ قربانی کوئی غلط نہیں ہے بھائی. یہ اللہ کی راہ میں اپنی سب سے پیاری چیز کو قربان کرنے اور ان کے اوپر وشواس کرنے کا نام ہے قربانی. قربانی ضروری نہیں جانور کہ مطلب اپنا وشواس اور اللہ کی راہ میں اپنی پیاری چیز کو قربان کرنا. ہیٹس آف ہے یار، مزہ آ گیا اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم. تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنے بچوں کا خیال رکھیے، اچھا کھائیے، اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے. سائننگ آف.